औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलम क्या नहीं तारा देखा, क्या नहीं देखा, इला तरफ अल्लाज़ीना उन लोगों की तरफ, क्या नहीं देखा आपने उन लोगों की तरफ कीला जिन्हें कहा जाता है लाहु उन्हें कुफू के रोको, ऐदी यद हाथ, ऐदी हाथों को, कुम अपने हाथों को, रोको अपने हाथों को, व आकिमुस्सलाता व आकिमु और कायम करो अस्सलाता नमाज को कायम करो, व आतु ज़काता व और आतु अता करो दो ज़काता और ज़कात दो। फलम्मा पस जब कुतिबा जब फ़र्ज़ कर दिया गया अलैहिम उन पर किताल जहाद, फिर जब उन पर फ़र्ज़ कर दिया गया जहाद, तो इसा जब फ़रीकुन उनमें से एक फ़रीक एक ग्रुह मिनहुम उनमें से, तब एक ग्रुह उनमें से यक्षौना यक्षु खौफ से निकला डरने लगा अन्नास लोगों से, का जिस तरह ये मानिद खशियता डरते हैं अल्लाह से, जैसे डरा जाता है अल्लाह ताला से, औ या अशद्दा या ज़्यादा खशियता या उससे भी ज़्यादा खौफ से। वकालू और कहने लगे रब्बना ए हमारे रब, लिमा क्यों कातबता क्यों फ़र्ज़ कर दिया गया है अलैना हम पर किताला जहाद, तो क्यों फ़र्ज़ कर दिया गया है अल्लाह ताला तूने हम पर जहाद, लौला क्यों ना अखरतना क्यों ना मोहलत दी हमें, इला तरफ अजालिन वक्त करीबुन थोड़ी वक्त के लिए, और क्यों ना हमें मोहलत दी तूने हमें थोड़ी मुद्दत तक। कुल कहो मता उन मालो मता दुनिया जो दुनिया का मालो मता है कलीलुन कम है, वल आखिरातु और जो आखिरत है खैरुन बेहतर है, लिमन इत्तका उसके लिए जो तकवा इख्तियार किए हुए है। वाह और ला नहीं तुज़लमूना और नहीं जुल्म किया जाता, फ़तीला किसी पर भी गुटली की रेशे के बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा। ऐना जहाँ कहीं भी मा ताकुन तुम हो, युद्रिक आ लेगी कुम तुम्हें अलमौता मौत, जहाँ कहीं भी तुम होगे आ लेगी तुम्हें मौत, वालो और अगर कुन तुम तो हो भी बुरूजिन बुर्जों में किलों में मुशय्यदात मजबूत, अगर चाहे तुम पनाह ले लो मजबूत किलों में भी, वाइन और अगर तुसिब हम और अगर पहुँचे तुम्हें हसनातन भलाई अच्छाई, याकुलूना तो वो कहते हैं हाज़ि ही ये मिन इंदल्लाह अल्लाह के पास से है, अल्लाह की तरफ से है। वाइन और अगर तुसिब हम और अगर उन्हें पहुँचे सय्यातुन कोई तकलीफ़, याकुलूना तो कहते हैं हाज़ि ही ये मिन इंदिका वो आपकी तरफ से है। कुल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए कुल्लुन तमाम का तमाम मिन इंदिल्लाह अल्लाह की तरफ से है। फमाली पस तो क्या हो गया है हाउलाई इस कौमन कौम को, तो क्या हो गया है इस कौम को, ला यकादूना के नहीं समझते, यफ़क़हू हदीसन किसी बात को भी, कि कोई बात भी समझने के करीब नहीं आते। माँ असाबा का माँ जो असाबा का तुम्हें पहुँचे, मिन हसनातिन भलाई जो पहुँचे आपको भलाई, फ़मिनल्लाहि पस वो अल्लाह की तरफ से है, वमा और जो असाबा का और जो तुम्हें पहुँचे मिन सय्यातिन तकलीफ़, फ़मिन पस वो मिन नफ्सी का नफ्स आपके नफ्स की तरफ से है, ये आपकी ही अपनी तरफ से है। व अरसलना का व और अरसलना भेजा अरसाल किया ना हमने का आपकी तरफ लिन्नास लोगों के लिए रसूलन रसूल, और भेजा है हमने आपको सब लोगों की तरफ रसूल बनाकर। वक़फ़ा और काफ़ी है बिल्ला अल्लाह शाहिदा गवाह, और काफ़ी है अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत का गवाह। मन युति रसूला मन जिसने युति अताअत की पैरवी की रसूल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, फ़क़द पस है अता उसने अताअत की अल्लाह ताला की। वमन और जिसने तवल्ला मुँह फेर लिया मुड़ गया, फमा अरसलना का पस माँ नहीं है अरसलना अरसाल किया भेजा ना हमने का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलैहिम इन लोगों पर हफीज़ा पासबान बनाकर हमने आपको नहीं भेजा। इसमें बताया जा रहा है कि ये आयत मुनाफिकीन के हक़ में नाजिल हुई कि जब तक नमाज रोज़ा का हुक्म था उस वक़्त तक तो पक्के मोमिन बने रहे,
اب جب اسلام کی سربلندی کے لیے سر کٹانے کا موقع آیا تو اوسان خطا ہونے لگے۔ صحابہ کرام کی زبان سے نہیں نکل سکتا، وہ تو اس دار فنا کو الوداع کہہ کر آخرت کی ابدی نعمتوں سے ہمکنار ہونے کے لیے ہر وقت بےتاب رہا کرتے تھے۔ اس ناپائیدار زندگی اور اس کی فنا پذیر آسائشوں کے لیے ابدی زندگی اور اس کے لازوال انعامات کو کیوں نظر انداز کرتے ہو؟ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، میری اور اس دنیا کی ایسی ہی مثال ہے جیسے کوئی سوار راستے میں کسی درخت کے نیچے دوپہر کے وقت آرام کرنے کے لیے ٹھہرتا ہے اور پھر اپنی منزل کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ بروج کا واحد برج ہے، وہ بلند عمارت جو دور سے نمایاں ہو، یعنی قلعہ یا قصر۔ مشیدہ کا معنی مضبوط بھی ہے اور بلند بھی۔ بتایا یہ ہے کہ موت سے خوفزدہ ہو کر نامردی اور بزدلی دکھانا عقل مندی نہیں۔ تم اپنے بچاؤ کے ہزاروں سامان کر لو، موت آ کر رہے گی۔ منافقین ہی کا ذکر چلا آ رہا ہے، یعنی ان کا شیوہ یہ ہے کہ اگر جنگ میں فتح ہو یا عام حالات خوشگوار ہوں تو کہتے ہیں کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، اور اگر ان کی اپنی کمزوری سے پسپائی ہو یا غلہ گراں ہو جائے یا بغات اچھی طرح نہ پھلیں تو اس وقت سارا الزام اللہ کے رسول پر دھرتے ہیں کہ ان کی بے تدبیری کی وجہ سے پسپائی ہوئی ہے، یا ان کے اور ان کے صحابہ کے ایسے سبز قدم آئے ہیں کہ ہر چیز سے برکت ہی اٹھ گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے عقل کے اندھو، ہر کام کا فاعل حقیقی اور مسبب الاسباب تو اللہ ہی ہے، تم میرے محبوب پر کیوں الزام لگاتے ہو؟ یا خطاب نوع انسان کے ہر فرد کو ہے یا خطاب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، اور مراد آپ کی امت ہے۔ پہلی آیت میں فرمایا، ہر چیز، سکھ اور دکھ، آرام اور تکلیف، خوشحالی اور تنگی سب اللہ کی طرف سے ہے، اور یہاں یہ ارشاد ہے کہ سکھ، آرام اور خوشحالی تو محض اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے ہے، اور دکھ، تکلیف اور تنگی وغیرہ انسان کی اپنی طرف سے ہے۔ ہر کام کا موجد حقیقی تو اللہ تعالیٰ ہے، لیکن آرام و خوشحالی کا باعث اس کا احسان ہے، اور مقصد یہ ہوتا ہے کہ اپنے بندہ کا امتحان بھی لیا جائے کہ وہ اس انعام پر کیسے شکر ادا کرتا ہے، اور تکلیف و رنج کا باعث انسان کی اپنی کوتاہیاں اور غفلتیں ہوا کرتی ہیں۔ اس کی واضح مثال آپ کو غزوہ احد میں ملے گی، جس ہزیمت سے مسلمانوں کو دوچار ہونا پڑا، اگرچہ اس کا موجد تو رب تعالیٰ ہی تھا، لیکن پہاڑی درہ پر متعین دستہ کی جلد بازی اس کا سبب بنی تھی۔ دوسرے بیجوں کی طرح انسان کے اعمال بھی اپنے مخصوص برگ و بار رکھتے ہیں۔ انسان کو ہر کام کرتے وقت اس کے مال و انجام پر بھی نگاہ رکھنی چاہیے۔ ہم نے آپ کو تمام انسانوں کے لیے اور ہر زمانہ کے انسانوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے۔ کوئی رنگت، کوئی زبان، کوئی قومیت اور کوئی وطن اس سے مستثنیٰ نہیں، سب کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہادی اور مرشد ہیں۔ جب یہ بات واضح ہو گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب کے رسول ہیں، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی غایت ابھی بتائی جا چکی ہے، اس کی اطاعت کی جائے، تو اب کون ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول تو تسلیم کرے اور آپ کی اطاعت سے منحرف ہو، اور آیات بینات میں 2 روز کا تعویلات کرتا رہے؟ یہ تو یہود کا شیوہ تھا کہ بعض آیات تورات جو ان کی ہوائی نفس کے مطابق ہوتی تھی انہیں مان لیا کرتے، اور دوسری آیات کا حسب منشا مطلب گڑھ لیتے۔ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، اس حقیقت کی صداقت پر خود خدا گواہ ہے کہ تو اس کی ساری کائنات کا ہادی و مرشد ہے، اور ایسے گواہ کی شہادت کے بعد دنیا بھر کے منکرین کا انکار برقرار کی وقت نہیں رکھتا۔ ناگفتہ با حالات میں اسلام کا غالب آنا اور دشمنان اسلام کا ہی کچھ مدت بعد اس کی ناموس
عظمت کے لیے اپنی جانیں قربان کرنا اللہ کے گواہ ہونے کی سب سے روشن دلیل ہے۔ کتنا کھول کر بتا دیا کہ اللہ کا متی وہی ہے جو اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا متی ہے۔ لاکھ کوئی دعوے کرے اطاعت الہی اور اتباع قرآن کا، وہ جھوٹا ہے جب تک اللہ کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا پابند نہ ہو۔